अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। दुनिया का अमन की जानिब एक और कदम। ईरान और अमेरिका की जानिब से 14 नुकाती मफाहिमती मुसव्वदे पर इत्तफाक का ऐलान जो है वो सामने आ चुका है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की काविशों से पाकिस्तान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। इस अमन मुआहदे के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी फौरी तौर पर खत्म करने का ऐलान भी कर दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि दुनिया अपने तेल बरदार जहाज़ों के इंजन स्टार्ट कर ले और तेल तरसील को जारी रखा जाए। इस खबर के आने के बाद आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में 5% की फौरी कमी देखने में सामने आई है। अगर ये मुआहदा कायम रहता है तो आने वाले दिनों में तेल की कीमतों में मजीद कमी का इम्कान भी मौजूद है। लेकिन यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि क्या हुकूमत पाकिस्तान, जो बिलाशुबा दुनिया में अमन की कोशिशों में पेश होती है, अपने अवाम को फौरी रिलीफ देने के लिए कोई इकदाम करेगी? क्योंकि हालिया बजट में आम अवाम के लिए तो कोई खास रिलीफ फराहम करने में हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। कारोबारी हजरात भी हुकूमत की माशी पॉलिसी से नाखुश हैं, तो माहिर जो मईशत हैं इस बजट को महज अदादो शुमार का गोरख धंधा करार दे रहे हैं, क्योंकि हुकूमती अखराजात और महसूलात में जमीन आसमान का फर्क है, जिसको पूरा करने के लिए अगर सूबे अपना पेट ना काटे तो वफाक के पास पहले से ज्यादा कर्जा लेने के सिवा और कोई ऑप्शन ही मौजूद नहीं है। हुकूमत पहले ही कर्जों पर सिर्फ सूद की अदायगी में 8,000 अरब रुपए की एक खतीर रकम खर्च करी है, जो कि पेश करदा बजट का तकरीबन 42% बनता है। गुज़श्ता 3 साल से पाकिस्तानी मईशत एक जमूद का शिकार भी नजर आती है, जिसमें ना सरमायाकारी बढ़ रही है और ना ही हमारी बरामदात में इजाफा हो रहा है। जिस चीज में इजाफा हो रहा है वह हुकूमती अखराजात है। इन मुश्किल हालात में भी पहले से मौजूद हुकूमती अखराजात में 100 अरब रुपए का इजाफा कर दिया गया है। यानी हुकूमत अवाम को तो पेट पर पत्थर बांधने की तलकीन करती है, लेकिन अपने ऊपर इसका इतलाक करती हुई नजर नहीं आती है। वफाक की जानिब से पेश करदा बजट क्या इसी शक्ल में मंजूर होगा या नहीं, ये भी एक बहुत अहम सवाल है, क्योंकि वफाकी बजट सूबों की जानिब से शेयर में कमी पर इन्हिसार कर रहा है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से अभी तक सूबे के शेयर में से 109 अरब रुपए देने पर आमादगी जाहिर नहीं की गई है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सूबाई बजट के हवाले से भी मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रही है, जिनमें सिर्फ 3 माह का बजट पेश करने जैसी ऑप्शंस भी शामिल है। तो ये कुछ इशूज हैं, इन पर बात करेंगे कि केपीके गवर्नमेंट अगर अपना जो ये कॉन्ट्रीब्यूशन की इस वक्त बात की गई है वो नहीं करती तो क्या सूरत हाल होगा। अच्छा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केपीके चैप्टर, उन्होंने एक शर्त भी रखी है कि वो शर्त पूरी कर दें तो फिर इन मामलात के ऊपर गौर किया जा सकता है। थोड़ा सा उस पर भी बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेंटर हुमायूं मोमन साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका, अपने प्रोग्राम में वक्त दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से अली गौहर बलोच साहब हमारे साथ मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया आपका भी, आपके वक्त के लिए। मैं सेंटर साहब सर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूं। केपीके गवर्नमेंट सर बजट पेश कर रही है, नहीं कर रही है, पूरे साल का कर रही है, ये जो विफाक ने कॉन्ट्रीब्यूशन मांगी है ये देनी है नहीं देनी? अच्छा, फिर एक ये भी वो चल रही है बात कि सरप्लस बजट क्यों पेश करें, हम नहीं करते सरप्लस बजट पेश। तो क्या इस वक्त बजट को लेकर क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रैटेजी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या का नाबुदु व या का नस्तईन। देखिए, इस तरह है कि ऑब्वियसली बजट तो पेश होगा, ठीक है, उसके बगैर गुजारा नहीं है एक चीज, तो दैट्स वन थिंग, वो होगा। हाँ। अब वो 3 महीने का करते हैं, 6 महीने का करते, साल करते हैं, ये गवर्नमेंट का अपना प्रेरोगेटिव है। वो छोटा वो बजट कर ले और क्या क्या हम उसके बाद देखेंगे। वो कर सकती है, कर नहीं। मुझे उसके लीगैलिटी का शायद नहीं पता, बिकॉज आई एम नॉट अ लॉयर या उसमें कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन कि अगर वो कर सकते हैं तो वो कर सकते हैं, ठीक है। रिगार्डिंग ये जो कंट्रीब्यूशन थी, देखिए कंट्रीब्यूशन में इन प्रिंसिपल हमने एग्री किया है कि ठीक है, वफाक मतलब अपनी गलत हरकतों की वजह से जब अपने काम नहीं ठीक कर सकता तो वो नहीं होता, वो एक बंदा होता है हर एक जगह आगे कहता है यार थोड़ा सा तो दे देना, यार थोड़ा दे दे। तो वो जब आए हैं तो थोड़ा दे दे तो हमने कहा चलो दे देते हैं, लेकिन अब उसके साथ एक कंडीशन लग दी है। कंडीशन ये है कि जो सुहेल अफरीदी ने भी कहा है कि आप मुलाकात करवाएं इमरान खान के साथ। अच्छा, इस कंडीशन के पीछे 2 वजूहात मेरी दिमाग में नजर आते हैं। एक तो ऑफ कोर्स वो कहेंगे कि यार पाकिस्तान एज अ कंट्री इस वक्त प्रॉब्लम में है, तो हम ये करना चाह रहे हैं, और आई एम श्योर इमरान खान के जरूर दो, ठीक है। जैसे पहले भी जो भी प्रॉब्लम हुए, जब भी इमरान खान से पूछा है, जब यहाँ पे ईरान और अमेरिका के दरमियान में जो जलसा हो रहा था, तो इमरान खान ने कह दिया था कि हाँ कर लो, और उसके अलावा बाकी चीजें भी उससे पहले भी बहुत दफा ये हुआ था, तो इमरान खान जी वो कह देगा। लेकिन उसके साथ साथ कम से कम ये हमें पता चल जाए कि इमरान खान की कंडीशन क्या है, क्योंकि 6 महीने हो गए मेरे ख्याल में, 2 या कौन से दिसंबर के बाद अभी तक कोई मुलाकात नहीं हुई, किसी की नहीं हुई है। अच्छा, एज अ फ्रेंड्स ऑफ कोर्ट, सफदर की एज अ फ्रेंड्स ऑफ कोर्ट हुई थी ना, नॉट एज अ, तो वो कोर्ट को रिप्रेजेंट कर रहे थे, और उन्होंने बात चीजें बड़ी नपी तुली की थी, उन्होंने ज्यादा नहीं वो डिक्लेयर किया उसको, और उसके अंदर बात चीजें जब उनसे कहा गया कि इस तरह, उन्होंने कहा नहीं इस तरह नहीं है, एवरीथिंग इज नॉट गुड। उनकी नजर, उन्होंने कहा अभी भी ठीक नहीं है, अभी तो फिर भी दोबारा जाने की रात की खबरें हैं। अब प्रॉब्लम ये है, देखिए प्रॉब्लम ये है कि एक शख्स है, पॉलिटिकल लीडर है,
اس کو پاکستان کی سب سے زیادہ جو عوام ہے وہ ان کو فالو کرتی ہے. اب یہاں پہ خدا نہ خواستہ کوئی پرابلم ہو جاتی ہے، جو کہ میری نظر میں جو کنڈیشن تھی اور جس طریقے سے یہ ہو رہے اور آگے کچھ آ نہیں رہا تو شاید کوئی پرابلم ہو. وہ تو خیر دوبارہ ہسپتال کی بات بھی آئی، لیکن اس پہ میں آتی ہوں. میں ذرا پہلے بجٹ والے ایشو کے اوپر ذرا علی صاحب کو گفتگو میں شامل کر لوں کہ سر یہ کے پی کے گورنمنٹ جو ہے وہ تو بڑا کیٹیگوریکلی ان کی طرف سے مزمل اسلم ترجمان بھی ہیں فائنانس کے معاملات کو بھی کے پی کے دیکھتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ صوبہ عمران خان کا ہے، ان کی حکومت ہے، یہاں پر عمران خان سے پوچھے بغیر ان کے صوبے کے پیسے تو ہم کسی کو ہینڈ اوور نہیں کر سکتے. تو ملاقات آپ کروائیں گے تو بجٹ کے جو معاملات ہیں وہ آگے بڑھیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بجٹ گورنمنٹ نے جو ہے وہ پیش کیا اور اس سے پہلے ظاہر ہے کہ مطلب ہے کہ یہ بہت پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ بہت زیادہ ٹیکسز لگیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. وہ بھی ان کی امیدوں پہ سے جو ہے وہ پانی پھر گیا. یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان میں چیلنجز موجود ہیں اور ان چیلنجز کی اگر ہم معاشی طور پر انالائز کریں تو اس کی بڑی وجہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے دور کے وہ بکھیڑے ہیں جو ابھی تک سلجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جب گئے تھے تو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ سوپ ٹاج کون کر کے گیا تھا؟ انہی کی پارٹی کر کے گئی تھی. حالانکہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ اس وقت انہوں نے کیا تھا اور اس وقت پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے قرضے لیے اور اس کے بعد اس کو سوپ ٹاج بھی انہوں نے کیا. یہ جو ان کا ایک بیانیہ ہے نا کہ خان ہے تو پاکستان ہے اور اس کا یہ اظہار بھی کرتے ہیں اور اسی لائن کو جو ہے وہ چلتے بھی ہیں اس لائن کے اوپر. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں اور پاکستان کی وجہ سے ہماری عزت ہے. آج بھی جو پوری دنیا میں پاکستان کی عزت ہے وہ پاکستان کے ایک کردار کی وجہ سے ہے، پاکستان کی کامیابیوں کی وجہ سے ہے. جہاں تک بجٹ کا ہے ظاہر ہے کہ کے پی کے نے اپنا بجٹ پیش کرنا ہے، لیکن ان کی پارٹی کے اندر اپنے اتنے لڑائی جھگڑے اور اتنی زیادہ گروپنگز ہیں کہ ان کا ہر دوسرا بندہ جو ہے وہ دوسرے بندے سے مختلف آپ کو رائے دیتا ہوا نظر آتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ایک کنفیوژن رہتی ہے کہ یہ بجٹ پیش کریں گے نہیں کریں گے. کبھی یہ کہتے ہیں ہم نے وہ ریما خان صاحبہ کے اچھا سر میں نے اس لیے آپ کی بات تفصیل سے پہلے سنی. آپ جو بھی بات کریں نا کہ ان کے آپس میں دھڑے بندی ہے جو بھی ہے سر وہ تو ان کا مسئلہ ہے نا. سوال یہاں پر یہ ہو رہا ہے کہ آپ نے ابھی کہا کہ ہم ابھی تک وہ الجھنے سلجھا رہے ہیں جو یہ چھوڑ کر گئے تھے. سر 4 سال سے شہباز شریف صاحب جو ہیں پرائم منسٹر، مور دین 4 ایئرز ایکچولی، یہ کب تک یہ لائن آپ لوگ لیتے رہیں گے کہ ان کی الجھنے ہیں جو ہم سلجھاتے چلے جا رہے ہیں؟ جو بجٹ ابھی آیا ہے سر وہ آپ کو بھی پتہ ہے بڑے اچھے طریقے سے کوئی عوام فرینڈلی بجٹ نہیں ہے جو ابھی بھی آیا ہے. نہیں دیکھیں یہ ایسی بات نہیں ہے. آپ نے بجٹ انہی سرکمسٹانسز کے اندر بنانا ہوتا ہے جو چیزیں آپ کو اویلیبل ہوتی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ یہ تو پاکستان کو ڈیفالٹ دیکھنا چاہ رہے تھے. آئی ایم ایف کو خطوط لکھتے تھے پاکستان ڈیفالٹ کر دے، پاکستان ڈیفالٹ نہیں کیا. جب انہوں نے گورنمنٹ چھوڑی تھی اور اس کے 1 سال جو کہ عدم اعتماد کے بعد حکومت بنی تھی اس وقت مہنگائی کی شرح بہت زیادہ تھی. ریٹ آف گروتھ 6% پہ چھوڑ کے گئے تھے آپ لوگ 6.2 ریٹ آف گروتھ 6.2% پہ چھوڑ کے گئے تھے سر. اور یہ بھی نہیں کہہ رہے اور یہ میں بھی نہیں کہہ رہی. پی ڈی ایم کی 1 کی جب گورنمنٹ آئی تھی آپ لوگوں نے اکنامک سروے ایشو کیا تھا، آپ لوگوں نے اس میں کہا تھا. نہیں بات یہ ہے کہ اس کے بعد یہ تو پاکستان کو ڈیفالٹ کرنا چاہتے تھے، ان کی کوشش کے باوجود نہیں ہوا. یہ پاکستان کو بنانا ریپبلک بنانا چاہتے تھے، ان کی خواہش کے باوجود نہیں ہوا. یہ پاکستان کو بنگلہ دیش اور سری لنکا بنانا چاہتے تھے، حالانکہ پاکستان نے مارکہ حق میں کامیابی حاصل کی. پاکستان نے جس طرح سے ثالثی میں کردار ادا کیا اور میں نے ذرا سیکرٹری صاحب سے کامنٹ لے کے بریک پہ بھی جانا ہے. آپ نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا. سر خان صاحب سے ملاقات کروا دیں، ان کے صوبے کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ بجٹ نہیں. خان صاحب سے ملاقات کے بعد ڈیجیٹل دہشت گردی شروع ہو جاتی ہے. بس ٹھیک ہو گیا، آپ ٹیکن یور پوائنٹ. میں سر آپ کی جانب آتی ہوں، اجازت دیجیے گا. سینٹر صاحب اس پہ کوئی کامنٹ کرنے بریک لینی ہے میں نے اس کے بعد کہ وہ کہتے ہیں ڈیجیٹل دہشت گردی شروع کر دیتے ہیں آپ لوگ، اس لیے خان صاحب سے اچھا میں نے آپ بریک لے لیں میں اس کے بعد نہیں آپ جواب دیں تو کوئی بات نہیں، بھی ٹائم ہے، مجھے ٹائم دینا ہوگا. آپ ٹائم ملاقاتیں ہوتی بھی رہیں گی، ملاقاتیں ہوتی بھی رہیں گی. اس کے بعد کیا نتیجہ نکلے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں اس طرح یہ ہے کہ اگر پاکستان بنگلہ دیش بن گیا ہوتا نا تو آج پاکستان کے اندر ٹرو ڈیموکریسی ہوتی ہے. آج پاکستان کے فیصلے پاکستان کے لیے ہو رہے ہوتے ہیں. آج بنگلہ دیش کی طرح جب پوری دنیا میں پیٹرول کی، جب پاکستان نے 60% اپنا پیٹرول کی پرائس انکریز کی تو بنگلہ دیش نے صرف 4% کی. تو آج ان پاکستان کے غریب لوگوں کے اوپر
इस किस्म के लोगों की हुकूमत ना होती और वो हुकूमत होती जो पाकिस्तान के गरीब लोगों के लिए बजट बनाते हैं। आज बांग्लादेश पाकिस्तान से हर चीज में आगे है, चाहे वो उसकी इन्वेस्टमेंट ऑन दी हेल्थ है, चाहे उसकी इन्वेस्टमेंट ऑन द एजुकेशन है, चाहे उसकी इन्वेस्टमेंट इन दी जो प्रोडक्शन है, चाहे उनका जीडीपी है, चाहे उनका कर्जा है, हर चीज में बांग्लादेश पाकिस्तान से आगे। तो खुदा के लिए बांग्लादेश आपको 10 सुना रहा होगा कि हमें कह रहे कि बांग्लादेश बन जाए। बांग्लादेश का अब देखिए ना, बात ये हो जाती है जब इमरान खान कहता है ना कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। जब आपको रेफरेंस पॉइंट होता है तो उस रेफरेंस पॉइंट की एक वजह होती है। बांग्लादेश को जब हम कह रहे थे कि बांग्लादेश हो जाए, मींस के वहां पे जो इंस्टॉल्ड हुकूमतें थी, जो कि एक फैमिली डायनेस्टी थी, उसको उठा के फेंका है अवाम ने। इकोनॉमिक इंडिकेटर्स तो आप नहीं कह सकते, नहीं कह सकते। ये तो देखे ना, इनको जब समझाओ ना तो ये समझा, अब मैंने ये समझाया ना तो मैं टेलीविजन का दहशतगर्द बन गया हूं। इनके लिए माय नेम इज खान एंड आई एम नॉट अ टेररिस्ट, ये शायद ये बात समझ जाए। शायद समझ जाए। लेकिन खैर वो किसी और कॉन्टेक्स्ट में कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जब मुलाकात ये बात नहीं है, ये बात नहीं है। मेरी बात सुने, आपने कभी किसी नालायक बंदे को देखा है? नालायक बंदा कौन होता है? 2022 का बजट, 2023 का बजट, 2024 का बजट, 2025 का बजट और अभी 2026 का बजट। इसके बावजूद ओ जी वो भाई, अगर आप एक चीज खराब हो गई है, जो हो गई, आप उसको नहीं हैंडल कर सकते, मींस आपकी कैपेसिटी नहीं है ठीक करने की। देखिए आपके प्रोग्राम नहीं सुने आपके प्रोग्राम नहीं सुनने, मैं क्या मुझे एक बात बताए ना, मुझे एक बात बताए, माइक्रो इकोनॉमी बहुत बुरे हाल में है। एक मिनट है, आपने बिजनेस बंद कर दिया है, आपकी ग्रोथ बंद कर दी है। तो जब ग्रोथ ही बंद होगी, ना कोई बिजनेस आ रहा है, ना कोई चीज जा रही है, तो जाहिर है आपका फिस्कल डेफिसिट तो कम हो जाएगा। कॉस्ट ऑफ वॉर वो एक सवाल है। नहीं, कॉस्ट ऑफ वॉर केड़ा वॉर? क्यों पाकिस्तान नहीं, नहीं, मैं कह रही हूं एट व्हाट कॉस्ट ये हो रहा है, वो तो जाहिर एक सवाल है। किस कॉस्ट में? मैं आपको बताता हूं किस कॉस्ट पे। इस वक्त जो एक्सट्रीम गुर्बत है, एक्सट्रीम गुर्बत, पाकिस्तान में तकरीबन 7 करोड़ लोग नहीं, 6 करोड़ लोग उसमें जा चुके हैं। आपको पता है इंडिया जो पाकिस्तान से 6 गुना बड़ा मुल्क है, उसमें सिर्फ 1 करोड़ का फर्क रह गया है। पाकिस्तान और इंडिया में 6 गुना बड़ा मुल्क है। एक मिनट है ना, एक मिनट है ना, जब आप कहते हैं ना, जब आप कहते हैं कि ये सारी चीजें, आप इनके सारी चीजें देख ले। एम्प्लॉयमेंट हाईएस्ट इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, अनएम्प्लॉयमेंट, जो पॉवर्टी है, हम लोग किस पे छोड़ करके। अच्छा देखिए, 2 नंबर ही देखें इन लोगों की। इन लोगों ने अपने बजट डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है कि 2018-19 में 21% था, या 19-20 में 21% था। अरे भाई 21-22 में हमारा जो था, जो हम छोड़ कर गए थे, 18.3% थी जो पॉवर्टी थी। अब 29% है, और वर्ल्ड बैंक के मुताबिक 50% के करीब है। हर दूसरा बंदा एक आखिरी चीज सिंपल सी बात है, हो सकता है ब्रेक में इनके पास टाइम हो और ये इसको करेक्ट कर दे। मुझे एक दफा बता दे, इन्होंने कहा हुआ है कि हमारा जो पर कैपिटा इनकम है 91901 है, $1,901 है, राइट? अच्छा, इन्होंने बताया हुआ है कि हमारा टोटल इनकम है 450 बिलियन है, डॉलर्स है, जिसको इन्होंने कहा हुआ है। आपको पता है पर कैपिटा इनकम का सिंपल फॉर्मूला है कि जो आपने फिगर बताई है उसको पॉपुलेशन से डिवाइड कर दे। इन्हें कहें कि जरा पता कर ले आज की पॉपुलेशन क्या है। आप भी अपने टीवी चैनल्स वालों को कहते कि पता करें आज की पॉपुलेशन क्या है, और उसको खुदा के लिए डिवाइड करके मुझे बता दे कि यार, चले मुझे ब्रेक ले, अभी करके ब्रेक से वापस आके इसका जवाब आप अपनी टीम से पूछिए। मैं बिल्कुल, मैं इस पे बात करती हूँ। एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले अली गौहर बलोच साहब, सेंटर साहब ने सवाल छोड़ा था, वो इसरार करें, वो कह रहे हैं सिंपल मैथ है, करके इसका जवाब बता दें कि जो फॉर्मूला है पर कैपिटा इनकम को कैलकुलेट करने का, उसके मुताबिक कैसे 1900 शायद $1 बताया है पर कैपिटा इनकम गवर्नमेंट ने, वो फिगर कैसे मैच होता है सर? मेरा ख्याल है जो माहिर मुआशियात हैं गवर्नमेंट के, उनको फारिग करके डॉक्टर साहब को रख लेना चाहिए। वैसे उनकी जो हालत है करना यही चाहिए। अगर आपकी इनकी यही वजह है कि ये चैनल्स के ऊपर बैठ के झूठ बोलते हैं। ये वही लोग हैं
یہ دوسروں کو تو کہہ رہے ہیں نا کہ بھائی نالائق ہیں اور ان کو کچھ آتا نہیں ہے. ان کو بہت کچھ آتا تھا, میں ان کا اعتراف کرتا ہوں. ان کو یہ بھی آتا تھا کہ کیبنٹ میٹنگ کے اندر لفافہ لہرا کر کتنے ارب کی کرپشن کرنی ہے, یہ ان کو آتا تھا. کس طرح سے توشہ خانہ کی صفائی کرنی ہے, غلط اسیسمنٹ لگوانی ہے, یہ ان کو آتا تھا. کس طرح سے جو ہے وہ زیورات کی جیلی رسیدیں پیش کرنی ہے, یہ ان کو آتا تھا, چونکہ یہ لائق لوگ ہیں, یہ بڑے جینیس لوگ ہیں. یہ ان کا اصل کردار اور اصل چہرہ ہے. اور دوسروں کو یہ کہتے ہیں کہ نہیں. آپ کے دور میں آپ نے فگرز کا سوال تھا, فگرز میں جواب آ جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا. آپ ایک کام کریں. اچھا چلیں, لیکن وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا, ان کا پوائنٹ یہ ہے کہ جو فگر دے دیے گورنمنٹ نے وہ ویلڈ فگر ہے. وہ جھوٹ ہے. ان کو پہلے بھی فجنگ آف دا فگرز پہ پاکستان کو سزا مل چکی ہے. بجٹ کی فگرز تو میری باری میں نہ بولیں, میں آپ کی باری میں مکمل کر لیں. علی گوہر بلوچ صاحب مکمل کر لیں. دیکھیں بات یہ ہے, یہ سینٹ میں بیٹھے ہیں, اس فلور پر چیلنج کریں نا فگرز کو, کیوں نہیں کرتے؟ ادھر ٹاک شو میں بیٹھ کر جھوٹ بولتے ہیں. دوسری گزارش یہ ہے کہ جو اس وقت یہ ایک حقیقت ہے کہ جو نواز شریف صاحب تھے اس وقت جی ڈی پی گروتھ ریٹ جو چھوڑ کے گئے تھے 6%, ان کی حکومت رہی نا, انہوں نے اپنی حکومت میں بیڑا غرق کیا اور وہ مائنس پر لے کر آئے. یہ کہتے تھے کہ جناب یہ باہر سے اتنے ارب روپے کی انویسٹمنٹ آ جائے گی, اتنے آئی ایم ایف کے منہ پہ ماریں گے, اتنے فلاں گے. اپنے ٹائم میں تاریخ کے سب سے بڑے قرضے کس نے لیے؟ سر لیکن یہ تو آپ لوگ بھی کہتے ہیں کہ ایف ڈی آئی آ جائے گی, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. مبادلہ کے ذخائر جو ان کی گورنمنٹ یشوین جو ان کی گورنمنٹ چھوڑ کر گئی تھی آج اس سے زیادہ ہے. سر 4.5 یا 4.6% گروتھ پہ آپ لوگ چھوڑ کر گئے تھے, 6.2 پر یہ لوگ جب ان کی حکومت ختم ہوئی تھی سر یہ چھوڑ کر گئے تھے. اس کے بعد آج ہم کہاں ہیں سر؟ 3.7 کا فگر آپ لوگوں نے دیا, 4 سال پہ اس کو ایوریج کریں تو 2.3% کی گروتھ ہے. 40 روپے کلو والی چینی 140 روپے پر ان لوگوں نے کی تھی. نہیں سر, میں اگر ایوریج گروتھ ریٹ فگر کی بات کروں تو یہ اتنا انفارچونیٹ ہے کہ پاپولیشن گروتھ ریٹ سے کم ہے آپ کا گروتھ ریٹ جو ہے سر. 2.55 پہ پاپولیشن گرو کر رہی ہے, 2.3 پہ 2 پہ آپ کی اکانومی گرو کر رہی ہے. جی, کرنسی کی ڈیویلیشن ان لوگوں نے کی تھی اور ان کے دور میں ہوئی تھی. آج آپ کی معیشت کے اشاریے بیٹے, ان سے تو یہ بھی ہضم نہیں ہوتا. آج تو آپ پوچھیں, وہ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ مجھے تو نظر ہی نہیں آیا کہ کوئی جہاز گر گیا. بھائی پاکستان کی مارکہ حق کی کامیابی کی پوری دنیا معترف ہے, پاکستان کی ثالثی کی پوری دنیا معترف ہے. اگر مجھے اجازت ہے, کم بیک ٹو میرے پاس سیگمنٹ میں وقت بھی تھوڑا سا کم ہے. جی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ٹاک شوز پہ بیٹھ کے جھوٹ بولتے ہیں. آپ کو اگر اس طرح کی کوئی فگرز ہیں پر کیپٹا انکم کے اوپر یا کسی بھی فگر کے اوپر کوئی ڈاؤٹ آپ فلور کے اوپر ریز کریں, اس کو چیلنج کریں. کل میں سینٹ میں میری سپیچ ہے, کل میں اس میں پوچھوں گا, میں پوچھوں گا ان سے. ٹھیک ہے, سمپل سی بات ہے. یہ آپ کے پاس دو وہ ہیں, ٹھیک ہے. ایک آپ کا ہے پاکستان پاپولیشن 2020 ورلڈ پاپولیشن ریویو ہے. وہ کہتا ہے کہ پاکستان بائی دا نمبرز as of 2026 has a total population of 259299791. جی 2018 سے اب تک 45 لاکھ افراد کا اضافہ ہو رہا ہے. اچھا اب یہ یاد رکھیں, انہوں نے 1901 کا ہوا ہے نا. اگر آپ 1901 کو کا فگر لانا ہے اور 450 آپ کو پتا ہے تو پھر میتھمیٹکس میں بتا دیتا ہوں, تو پھر آپ کو 20 نہیں, آپ کی پاپولیشن 23 کروڑ ہونی چاہیے. کیا 23 کروڑ ہم کب کے گزر چکے ہیں؟ لیکن آفیشل سینسس مجھے میرے پاس فگر نہیں ہے آفیشل سینسس کا. وہ ایڈ نہیں آتا تھا یار, آفیشل سینسس پہ کرتی ہے, وہ ایڈ نہیں آتا تھا. ان کا صابن سلو ہے, بہت سلو ہے. وہ ٹھیک ہے, لیکن باقی سب تخمینے دنیا میں لگتے رہتے ہیں, بٹ سینس نے آفیشلی جو لاسٹ کیا تھا میرے پاس فگر نہیں ہے, سو آئی ول ناٹ کوٹ. میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں, اس بجٹ میں اگر آپ دیکھیں اس بجٹ میں کیا چیز ٹھیک ہے, مجھے ایک چیز بتا دیں کہ کیا چیز ٹھیک ہے. دیکھیں اب اس میں پیراڈاکس دیکھیں, پیراڈاکس میں ان کو سمجھانے کے لیے بتا دیتا ہوں. پیراڈاکس کا مطلب یہ کہ آپ ایک چیز بتا رہے کہ یہ اس طرح ہے اور اس کو دوسری چیز نیگیٹ کرتی ہے, ٹھیک ہے, جس کو ہم سلیس اس میں انگلش میں کہہ سکتے ہیں یہ کانٹراڈکٹ کرتی ہے, ایک دوسرے کو کاٹتی ہے, شاید سمجھ جائیں, ٹھیک ہے. اب اس میں یہ کہتے ہیں کہ ہماری گروتھ ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اگر جب گروتھ ہوتی ہے تو آپ کی جو پاورٹی ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. جب آپ کی گروتھ ہوتی ہے تو آپ کی جو ان امپلائمنٹ ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. ان کی ان امپلائمنٹ بڑی ہے, ان کی پاورٹی بڑی ہے. اس گروتھ پہ تو گروتھ کہاں سے ہوگی, گروتھ کہاں سے ہوگی. اچھا اس کے بعد ان کے جو ان کے ڈیسیژن میکنگ ہے, اب یہ آج سے نہیں ہے, پچھلے 40 سال سے. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, پاکستان تحریک انصاف کے زمانے میں جو امپورٹ بل بڑا تھا, دیکھیں ایک تو پیٹرول کا, ایک ہے پیٹرول کے امپورٹ آج بھی اتنا ہے, اس وقت بھی وہ تو اپنا تھا. آپ کو پتا ہے پاکستان میں
रॉ मटेरियल नहीं है। मैं बिजनेस करना चाहता हूं पेन बनाने के लिए, मुझे इसके लिए रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना पड़ेगा बिफोर आई स्टार्ट डूइंग एनीथिंग। मल्टीपल स्टेजेस के ऊपर करना। कॉटन भी हम इंपोर्ट करते हैं, कॉटन के फिगर्स भी अच्छा नहीं आए। अब ये याद रखें कि 2021-22 में जो आपका टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी वो बूम कर रही थी। फैसलाबाद में जिसके पास 100 लूम्स थे उसने 200 कर दिए, जिसके पास 200 थे उसने 400 कर लिए, तो उसके लिए कॉटन इंपोर्ट होता था। तो आपकी इकोनॉमी को पुश करने के लिए आपको रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना पड़ता था। मेरे पास ऐसे बिल्कुल 2-2.5 मिनट रह गए, मैंने आप दोनों से कमेंट लेने से क्विक कमेंट कर दें। अलीमा खान साहिबा कह रही हैं कि जून की अकेली विंडो आप लोगों के पास है, अगर आप लोग कोई प्रेशर इतना क्रिएट कर सकते हैं कि खान साहब की एक तो आइसोलेशन खत्म हो जाए, दूसरा उनकी सेहत का मामला ट्रांसपेरेंटली हल हो, वो शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल हो जाए। एक तो जून की विंडो आपके ख्याल में क्यों उनको ये खदशा है? दूसरा ये कि ये कब आप लोग इतना सफिशिएंट प्रेशर बिल्ड करेंगे कि कम से कम उनकी तबीयत का तो मामला रिजॉल्व हो जाए, उनको फिर से पिम्स लेके जाया गया? देखिए ये बहुत कंसर्निंग बात है, और यहाँ पे मैं ये समझूंगा कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ, पाकिस्तान तरीके, देखिए मेरा लिहाज ये है कि जून इसलिए कि ये लोग जो है ना बेसिकली व्यापारी लोग हैं, ठीक है। इनको जब तक वो इस हाथ ले इस हाथ दे, क्या खूब सौदा नक्त है, वो वाला काम ना करे ना, ये नहीं समझते। तो मेरे लिहाज से जो कंडीशन सोहेल अफरीदी ने लगाई है वो बहुत अच्छी कंडीशन है, जिसका आपने जिक्र किया था कि भाई हम आपको ये पैसे देंगे, आपको वैसे भी पैसे मुलाकात कराओ, वो कंडीशन होनी चाहिए, ठीक है। इस कंडीशन पे और ये जून में ही आपको हो सकता है, उसके बाद नहीं हो सकता। तो मेरे ख्याल में इस पे पीटीआई को स्टैंड लेना चाहिए। अच्छा, अली गौहर बलोच साहब की क्विक कमेंट कर दीजिएगा। बैरिस्टर गौहर ने फिर से ट्वीट करके बताया कि उनको बताया गया, उनको पिम्स ले जाने के बाद और जो भी मामला था वहां पे होने के बाद इन्फॉर्म किया गया कि खान साहब को पिम्स ले जाया गया था। सर क्यों सेहत के मसले पे आप लोग एक तो ट्रांसपेरेंसी नहीं कर रहे, दूसरा उनको अस्पताल क्यों नहीं मुंतकिल कर देते? देखिए, पहली बात तो ये है कि उनको जो बेस्ट इलाज अवेलेबल है वो उनको मिल रहा है, और दूसरी बात ये है कि इनको ऑफर करवाई गई थी कि ये कहते थे कि उनको जो है वो हॉस्पिटल में शिफा इंटरनेशनल में उनको कर दें। फिर गवर्नमेंट ने कहा कि अगर डॉक्टर्स ये कहते हैं, अगर डॉक्टर्स ये कह देंगे कि भाई इनको इधर एडमिट करने की जरूरत है तो हम एडमिट कर देते हैं। लेकिन ये किसी चीज पर नहीं, ये तो सिर्फ बातों पर सियासत करते हैं, उसकी कंडीशन के ऊपर भी इनको कंसर्न नहीं है, ये सिर्फ उस पर सियासत कर रहे हैं। ये चलो मेरे पास वक्त खत्म हो रहा है, आई हैव टू इंटरप्ट यू, लेकिन सर बेस्ट है इलाज के नहीं है और सब कुछ अच्छा है कि नहीं है, वो तब अच्छा होगा या नहीं होगा जब उनकी फैमिली मुतमईन होगी, क्योंकि ये मामला डायरेक्टली उनकी फैमिली से रिलेटेड। आपका बहुत शुक्रिया अली गौहर बलोच साहब, सेंट ऑफ मायूं मोहम्मद साहब से थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। व्यूअर्स, एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, हमारे साथ रहिए। जी वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के हिस्से से मैं कुछ बात करेंगे अमेरिका ईरान जो एक MOU तय पा गया है कि उनके बीच में साइन होने वाला है, एक अच्छी खबर है, एक बड़ा कदम है। थोड़ा सा इसके हवाले से बात करते हैं कि इसका क्या इम्पैक्ट होगा। इस एग्रीमेंट को लेकर अभी भी कुछ खदशात हैं जो इसके इर्द गिर्द मंडला रहे हैं, उसके हवाले से भी बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है दिफाई तज्जियाकार हैं मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सर अमेरिका ईरान के दरमियान मुफाहिमती मुसविदा जो है सर वो फाइनल हो गया है, अच्छी खबर है, जैसे मैंने पहले भी कहा खुशाइन बात है। लेकिन सर थोड़ा सा इसको ये भी हमारे व्यूअर्स के लिए समझाइएगा कि इजराइल जो है वो बड़ा खुल्लम खुल्ला कह रहा है कि वो इस मुआहदे को तस्लीम नहीं करता। उनकी तरफ से ये आवाजें उठ रही हैं कि हम एक खुद मुख्तार इंडिपेंडेंट मुल्क हैं, अमेरिका अगर कोई इस तरह का अग्रीमेंट कर रहा है तो वो हम पर बाइंडिंग नहीं है। तो फिर सर इस तरह के एनवायरनमेंट के अंदर क्या वक़्त है इस MOU की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच यशविन फॉर हैविंग मी। देखिए एक चीज तो फंडामेंटल है कि विदाउट यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका या उनकी टेसिट अप्रूवल, टेसिट सपोर्ट इन ऑल डोमेन्स, उसके बगैर इजराइल अपनी कोई भी पॉलिसीज रीजन में नहीं चला सकता। इट वाज अ यूनिसा एप्लीकेशन अगेंस्ट ईरान, इजराइल और अमेरिकन पार्टनर्स थे, और नेतन्याहू ने एक आज तक ईरान पे डायरेक्ट अटैक नहीं किया अंटिल अनलेस जब तक उसको अमेरिका ने अपनी सपोर्ट इंश्योर नहीं कराई थी। और दैट्स व्हाई जो पहली भी जंग हुई 12 दिनों की, एंड नोबडी कुड थिंक, टू बी वेरी ऑनेस्ट, हम और आप यही अंदाजे लगाते कि प्रेसिडेंट ट्रम्प ये गलती कभी भी नहीं करेंगे और उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। जो अमेरिका की सिचुएशन है, मुआहदा और नो मुआहदा, तो हम सबके सामने है। तो दे हैव लॉस्ट देयर स्ट्रेटेजिक एक एसेंडेंसी कह लें, एक सुपर पावर का जो एक असर्टिवनेस होती है, दैट इज नो मोर देयर, और वो अंडरमाइन हुआ है। और उनको अंडरमाइन किसने कराया? नेतन्याहू ने। एम्बैरसमेंट किसने कराया? नेतन्याहू ने। ईरान से ज्यादा, ईरान की 73 मिलियन अवाम से ज्यादा
ایران کی ریزسٹنس اور ڈیفائنس سے زیادہ نیتن یاہو از ریسپانسبل فار دس ڈیبیکل فار یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. آپ کو لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ اسرائیل یا نیتن یاہو از ریسپانسبل فار دس؟ کیونکہ وہ تو اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، اسرائیل کی طرف سے بڑی عجیب عجیب ٹویٹس بھی ماضی میں آ چکے ہیں، لیکن امریکہ کی طرف سے اس طرح کا ریاکشن نہیں ہم دیکھ رہے. دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو 2-3 کالز ہیں، خاص طور پہ وہ پہلی والی، تو وہ ورڈز بھی نہیں یہاں پہ یوز کر سکتے جو نیتن یاہو کے لیے، کسی عزت دار شخص کے لیے یا کوئی آنریبل آدمی کے لیے یہ بہت سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں. تو آئی تھنک ہی واز فرسٹریٹڈ. فرسٹریشن آپ کو تب بھی ہوتی ہے ونس یو آر ناٹ میٹنگ یور آبجیکٹیوز. اسٹریٹجک آبجیکٹیوز جب آپ میٹ نہیں کر رہے ہوتے، جب آپ کو آپ کی ہیوبرس اپروچ کو چیلنج ہو جاتا ہے. بٹ اینی ویز America has learned the hard way. That's why he was insisting again and again to have negotiations اور اس کو میڈیشن کے ذریعے وہ ایگزٹ چاہ رہے ہیں. تو یہ فار ایور وار والا کانٹیکس شروع ہو جائے گا اور میگا کے بالکل ان کی پولیٹیکل جو نقصان ہوا ہے اس وقت اپنی لوسٹ ریٹنگ پہ، اٹ از آل بیکاز آف دس وار. تو امریکہ ریئلائزیشن ہے ہی، تو وہ انہوں نے اسرائیل کو اس طرح کہا ہے کہ آپ نکلے اس وار کے اندر سے. اسرائیل ویسل سٹیٹ ہے یا نہیں؟ اسرائیل کے کہنے سے وہ ویسل سٹیٹ بٹ سبسروینٹ سٹیٹ ٹو امریکہ تو ضرور ہے. اگر پارٹنر بھی ہے تو چھوٹا پارٹنر ہے نا، وہ ابھی اس کے بغیر کوئی وار پروزیکیوٹ نہیں کر سکتا. لیٹس سے امریکنز کہتے ہیں یو آر ایٹ یور اون اینڈ دے ڈونٹ انٹرسپٹ ایرانین رسپانس، اور ریجن کے اندر بھی آلریڈی دیر آر ایلیمنٹس جو اس کو تھریٹن کر رہے ہیں. تو where is Israel? This is a very very ideal situation نا جو آپ بتا رہے ہیں. سوال پھر وہیں آ جاتا ہے کہ امریکہ کی انگزائٹی تو بڑے عرصے سے نظر آ رہی ہے. they wanted کہ یہ پیس ڈیل ہو جائے. اسرائیل کو کنٹین کرنا کتنا پاسبل ہے؟ کیونکہ لبنان پر حملوں کا جو معاملہ ہے، ایران بڑا کیٹیگوریکلی کہہ چکا ہے کہ اگر وہ ہوگا تو وہ اسرائیل پہ حملے کریں گے. سو آفٹر دا MOU آلسو اگر اسرائیل باز نہیں آتا، ڈائریکٹلی ایران کو ہٹ نہ بھی کرے، لبنان میں اگر کاروائیاں جاری رکھتا ہے، تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ دیکھیں پھر لیبنان بھی ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے، اس کا بھی اپنا پریزیڈنسی ہے، اور ایران کے ساتھ اگر ان کے تعلقات ہیں تو وہ ایک نئی انوائرمنٹ ہوگی. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ٹھیک ہے ہو سکتا ہے اسرائیل میں کیپ گیٹنگ دی سپورٹ فرام امریکنز ان ملٹری ایڈ، جس طرح پہلے وہ کر رہا تھا. امریکہ اور میں پہلی دفعہ کود ہے نا جی، اس کو باقی تو سپورٹ امریکہ ان آل ڈومینز کرتا تھا. ڈپلومیٹک سپورٹ ہوتی تھی، UN میں ویٹو ہو جایا کرتی تھی اس کے خلاف چیزیں. یورپ بھی تب تو اس کو اوپنلی سپورٹ کرتا تھا، اور یورپ کے وہ جو ڈرامے ہم سب نے دیکھے ہیں کہ ویسے بھی فلسطین کرتے رہیں گے، لیکن فزیکلی نتھنگ واز بینگ ڈن. تو اس کی بھی اس کو ٹیسٹ اپروول تھی. میرے خیال میں اسرائیل کافی آئسولیٹ ہوا ہے، لیکن ان کو فرکشن تو ضرور چاہیے اگر انہوں نے کنٹینیو کرنا ہے ود دی ایکسپینشنسٹ ڈیزائن جو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہے. اگر اس کو وہ فالو اپ کریں گے تو اس کو فرکشن چاہیے، اور دے ول کیپ کریٹنگ اے سچویشن. امریکنز دیکھیں جی، امریکنز کے لیے ایک پالیسی کو اپنانا، پھر اس سے واپس چلے جانا. کل احمد الشرا ان کے بہت بڑے ٹیررسٹ تھے، اور ابھی ان کے پریزیڈنٹ ہیں، آنریبل پریزیڈنٹ ہیں، ایکسیلنسی ہو گئے. طالبان کے ساتھ بات چیت نہیں کرنی، 4 سال آپ ان کے ساتھ بات چیت کرتے رہے. تو امریکن پالیسیز میں کوئی نئی چیز نہیں ہوگی. نہیں، اس کے اندر بھی. آپ کا بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جی ناظرین، آخر میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے پاکستان کی پہلی اسٹیٹ آف فریڈم رپورٹ برائے 2026 جاری کر دی گئی ہے. ورلڈ اکنامک فورم کی گلوبل مسابقت اور بینچ مارکنگ نیٹ ورک سے منسلک ادارے مشل پاکستان نے اپنی اس رپورٹ میں آئین اور قانون میں دی گئی دراجاتی اور شخصی آزادیوں کا شہریوں کے عملی تجربات کے ساتھ جامع موازنہ پیش کیا ہے. اس رپورٹ کے لیے ادارے نے 2000 رائے دہندگان پر مشتمل ایک ملک گیر سروے منعقد کیا ہے، جس میں 67% گریجویٹ، 32% ماسٹرز اور 1% PhD ڈاکٹر سے رائے لی گئی ہے. رپورٹ کے مطابق پاکستان کی آبادی 24 کروڑ 50 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے، جس میں سے 64% آبادی 30 سال سے کم عمر ہے. اسی طرح مواصلاتی نظام کے حوالے سے رپورٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ پورے ملک میں 19 کروڑ 50 لاکھ سے زائد موبائل فون کنیکشنز موجود ہیں، جن میں خواتین کے پاس موبائل فون رکھنے کے امکانات مردوں سے 20% کم ہیں. اسی طرح براڈ بینڈ صارفین کے حوالے سے بھی رپورٹ میں اعداد و شمار کا تخمینہ لگایا گیا ہے. رپورٹ کے مطابق براڈ بینڈ صارفین کی تعداد 14 کروڑ 50 لاکھ تک پہنچ چکی ہے، جبکہ پورے ملک میں 2,30,000 کلومیٹر سے زائد فائبر نیٹ ورک موجود ہے، جس کے باعث پاکستان کی IT اور فری لانس برآمدات $3 ارب سے تجاوز کر چکی ہے، اور مستقبل میں اس میں خاطر خواہ اضافے کے امکانات بھی موجود ہیں. اسی طرح پاکستان میں برانچ لیس والیٹ صارفین کی تعداد 11 سے 12 کروڑ کے درمیان پہنچ چکی ہے. رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 77% پاکستانی اپنے پیشے کے انتخاب میں خود کو آزاد محسوس کرتے ہیں، جبکہ 75% شہری کاروبار کرنے کی آزادی پر مثبت رائے رکھتے ہیں. اسی طرح خواتین کے لیے ترقی کے دستیاب مواقعوں پر
رائے دیتے ہوئے 75% رائے دہندگان کا کہنا تھا کہ ملک میں خواتین کے لیے ترقی کے خاطر خواہ مواقع موجود ہیں اور ان کی جانب سے اس پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ مشرق پاکستان کی جاری کردہ رپورٹ کے مطابق پاکستان کی لیبر فورس 7 کروڑ سے زائد افراد پر مشتمل ہے، جس میں خواتین لیبر فورس کی شرکت جو ہے وہ تقریباً 20 سے 25% کے درمیان ہے۔ 65% رائے دہندگان مذہبی آزادی اور مذہبی حقوق کے تحفظ سے مطمئن نظر آئے۔ مذہبی گستاخی کے واقعات کے حوالے سے رپورٹ کا کہنا ہے کہ سال 2024 میں پاکستان میں مذہبی گستاخی کے تقریباً 344 واقعات رونما ہوئے، جن میں سے 62% پنجاب اور 30% الزامات جو ہے وہ سندھ میں رپورٹ ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 58% پاکستانی مالی تحفظ سے متعلق خدشات رکھتے ہیں، جبکہ تعلیم کے حوالے سے رپورٹ میں پیش کردہ اعداد و شمار تشویشناک ہیں، جن کے مطابق پاکستان میں پرائمری اسکول انرولمنٹ 70% کے قریب، جبکہ اعلیٰ تعلیم میں داخلہ کی شرح جو ہے تقریباً 13% ہے۔ رپورٹ کے مطابق 62% شہری خود کو حکومتی فیصلوں پر محدود اثر رسوخ کا حامل بھی سمجھتے ہیں۔ سروے کے دوران 35% شہری ملک کی مثبت سمت کے بارے میں پر امید بھی نظر آئے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ شہری شخصی آزادی کو معاشی مواقع، انصاف، سلامتی، مؤثر حکمرانی اور ڈیجیٹل شمولیت سے جوڑتے ہیں۔ عوام نے قومی استحکام، سلامتی اور ادارہ جاتی تسلسل سے وابستہ اداروں پر نسبتاً زیادہ اعتماد کا اظہار کیا ہے، جبکہ موسمیاتی تبدیلی، سائبر سیکیورٹی، گمراہ کن معلومات، پانی کی قلت، شہری آبادی میں اضافہ، نوجوانوں میں بے روزگاری اور معاشی ناہمواری مستقبل میں پاکستان کو درپیش اہم چیلنجز میں سے چند ہیں، ایسا جو رائے دہندگان ہیں ان کا سمجھنا تھا۔ نیوز ٹاک سے آج کے لیے بس یہی کچھ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔